الله ومن قرأ الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمؤمنين، والنار للملحدين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي أهل بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي ولن يفترقا حتى يردا علي الحوض. صلاة بن محمد. سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آغاز تبلیغ سے اپنی زندگی کے اختتام تک جہاں پیغام خدا پہنچایا، وہیں قیامت تک اس پیغام کی حفاظت کا انتظام بھی کرتے رہے، اور وہ انتظام تھا امت کو کتاب خدا سے وابستہ کرنا اور امت کو اہل بیت نبی سے وابستہ کرنا، اپنے عمل کے ذریعے، اپنی باتوں سے، اپنے ارشادات سے، اپنی رہنمائی سے. ہمیشہ حضور نے کہا کہ اگر تم اپنے آپ کو قرآن اور اہل بیت سے وابستہ رکھو گے، ان کے حکم کو اپناؤ گے، ان کی اطاعت کرو گے، ان کے بتائی ہوئی راہ پہ چلو گے، جب وہ کہیں گے رک جاؤ تو رک جاؤ گے، جب وہ کہیں گے آگے بڑھو تو آگے بڑھو گے، جب وہ کہیں گے پیچھے ہٹو تو پیچھے ہٹ جاؤ گے، تمہاری زندگی ہر لمحے ان سے وابستہ رہے گی تو گمراہی تم سے دور رہے گی. اور جہاں زندگی میں زندگی اور قرآن کا فاصلہ بڑھا، ہماری زندگی اور اہل بیت کا فاصلہ بڑھا، وہیں سے گمراہی پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. اسی حقیقت کو پیش نظر رکھتے ہوئے ماہ مبارک رمضان میں سلسلہ گفتگو کا عنوان رکھا گیا ہے سیرت معصومین اور ہماری زندگی سیرت معصومین کی روشنی میں. اب تک کی گزارش میں بات یہاں تک پہنچی کہ پروردگار عالم نے ہم کو اکیلے رہنے کے لیے نہیں بنایا، ہم کو ایک ساتھ رہنے کے لیے بنایا ہے. اور یہ جو ایک ساتھ رہنے کا ماحول بنتا ہے، اس ماحول کی بنیاد رشتہ ازدواج سے رکھی جاتی ہے. پوری انسانی زندگی کی عمارت جس بنیاد پر کھڑی ہے، جس میں ماں باپ ہیں، جس میں بھائی بہن ہیں، جس میں اولاد ہے، جس میں دوسرے رشتہ دار ہیں، دوست احباب ہیں، پڑوسی ہیں، ہم وطن ہیں، پوری دنیا کے لوگ ہیں، ہمارے سب کے آپس کے کوئی نہ کوئی رشتہ ہے، اس میں بنیاد یہ رشتہ بنتا ہے جو رشتہ ازدواج کہلاتا ہے، شوہر اور زوجہ کا رشتہ اور میاں اور بیوی کا رشتہ. اگر یہ رشتہ معصومین کی ہدایت سے دور ہوگا تو زندگی کے ہر پہلو میں مشکلات پیدا ہوں گے، اولاد کی تربیت میں بھی، رشتہ داروں سے کے حق کے ادا کرنے میں بھی، زندگی کی گاڑی چلانے میں بھی. اور دوسری بات یہ قابل توجہ جو عرض کر چکا ہوں کہ اللہ نے مرد و زن کو، عورت اور مرد کو اس طرح سے ڈیزائن کیا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے محتاج ہیں اور دونوں ایک دوسرے کے ضرورت مند ہیں، اور ان کو ان میں سے کسی ایک کو اکیلے رہنے کے لیے اللہ نے نہیں بنایا. اس کا نظام ہی یہ ہے کہ وہ انسانوں کو انسان سے نزدیک لا کے رکھنا چاہتا ہے،
اسے انسان کو انسان سے دور کرنا پسند نہیں ہے. کل میں نے آپ حضرات کی خدمت میں اپنی گزارش کے آخری حصے میں جملہ کہا تھا کہ مالک اتنا مہربان ہے کہ کام ہمارے اپنے ہوتے ہیں, ہماری زندگی کے ہوتے ہیں, ہماری خواہش پوری ہوتی ہے, ہماری فطرت کے تقاضے پورے ہوتے ہیں, لیکن وہ کئی پروردگار اسے اپنی عبادت بنا لیتا ہے. پیار ہم اپنے بچے کو کرتے ہیں, وہ اس پر بھی اجر دیتا ہے. ہم احترام اپنی ماں یا اپنے باپ کا کرتے ہیں, جو ہماری فطرت کا تقاضا ہے. کوئی فطرت کو کچل دیتا ہے تب ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے, فطرت اس پر قطعاً اجازت نہیں دیتی. لیکن جس کی فطرت بدل جائے, جو جانور کی فطرت پہ آ جائے, جو حیوان بن جائے, وہ یہ حرکتیں کرتا ہے. تو فطرت ہماری ہوتی ہے, تقاضائے فطرت ہمارا ہوتا ہے, خواہش ہماری ہوتی ہے اور عبادت اللہ کی بن جاتی. ویسی ایک اور چھوٹی سی بات آپ حضرات کی توجہ اس کی طرف حاصل کرنا چاہتا ہوں کہ اس نظام دین پر اگر آپ نظر ڈالیں گے تو اس میں آپ کو ایک اور چیز نظر آئے گی. وہ مالک بندوں کو بندوں سے قریب لانا چاہتا ہے, وہ مالک انسان کو انسان سے محبت کرتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے, وہ نفرتوں کو نہیں بونا چاہتا ہے, وہ دوریاں نہیں پیدا کرنا چاہتا ہے. اسی لیے اگر آپ ہم احکام مذہب کو کبھی کبھی صرف ماحول میں اس کام کو ہوتے دیکھ کے کرتے ہیں, جبکہ پہلی ضرورت یہ ہے کہ صرف ماحول میں ہوتے دیکھ کے نہ کریں بلکہ یہ دیکھیں کہ یہ حکم خدا ہے کہ نہیں ہے. اس کا نتیجہ ہوتا ہے بسا اوقات بہت سے کام ماحول میں ہو رہے ہیں جنہیں ہم حکم خدا سمجھ کے کرتے ہیں, وہ حکم خدا نہیں ہوتے. اور دوسرے, اگر وہ حکم خدا ہوتے بھی ہیں لیکن ہم ماحول سے لے کے کرتے ہیں, ہم رسم و رواج سے لے کے کرتے ہیں, ہم عادت کی بنا پہ کرتے ہیں, تو ہمیں خیال بھی نہیں آتا کہ حکم خدا ہے. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ محروم ثواب ہو جاتے ہیں. اگر درمیان میں تصور خدا آ جائے کہ حکم اس لیے کام ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ اللہ نے ہم سے کہا, اور یہ زندگی کے ہر کام میں کیا جا سکتا ہے, آدمی کتنا کامیاب ہو سکتا ہے اس کی آخری منزل میں آپ کو سنائے دیتا ہوں. اس سے پہلے کی منزلیں بہت ہیں. رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب ابو ذر رحمۃ اللہ علیہ سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ اے ابو ذر, اگر تم سے یہ ہو سکے, اس کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آسان نہیں ہے ابو ذر کے لیے بھی, اگر یہ ہو سکے تو ایسا کرو. کیا کہا؟ جب کھانا کھاؤ, آدمی کھانا کیوں کھاتا ہے؟ بھوک لگی اس لیے کھا رہا ہے. روزہ کھولا 18 گھنٹے 19 گھنٹے, میں تو سحری بھی نہیں کرتا ہوں, میں تو بس 24 گھنٹے میں افطاری کرتا ہوں, بھوک لگی ہے کھا رہے ہیں, مزے کا کھانا آیا ہے, کہاں روزانہ کچوڑی پکوڑی کھانے کو ملتی ہیں؟ رمضانی کا مہینہ تو اللہ کی مہمانی ہے, اس لیے کھا رہے ہیں. یہ ہمیں مزے کا لگ رہا ہے اس لیے کھا رہے ہیں, یہ ہمیں بھوک لگی اس لیے کھا رہے ہیں, اس سے ہمارا پیٹ بھرے گا اس لیے کھا رہے ہیں, اس سے آگے نہیں جاتے ہم. لیکن کام ہمارے یاد اللہ کی تو کام ہمارا ہوتا ہے, عبادت وہ اپنی بنا لیتا ہے. پیغمبر نے کہا ہے ابو ذر, اگر ہو سکے تو دسترخوان پہ جب کھانا کھاؤ تو دماغ میں یہ خیال آ جائے, اگر تمہارے, اگر ہو سکے, فرضی نہیں ہو سکتا, کرنا پڑے گا, یہ خیال اگر تمہارے دماغ میں آ جائے کہ میں اس لیے کھا رہا ہوں کہ اس سے جو میرے بدن میں طاقت آئے گی, اس طاقت سے میں وہ کام کروں گا جو اللہ نے میرے ذمہ ڈالے ہیں. میں جاؤں گا جاب کروں گا, خالی نماز روزے کی بات نہیں ہے, خالی نماز کھانا کھاؤں طاقت آئے گی تو نماز پڑھوں گا, سحری کھاؤں بدن میں طاقت آ جائے تو روزہ رکھوں, خالی اتنی بات نہیں. اس لیے سحری کھا رہا ہوں کہ دن بھر کی جو میری ڈیوٹی ہے اس ڈیوٹی کو ٹھیک سے کر سکوں, اور شام کو چڑچڑا کے گھر میں واپس نہ آؤں. وہاں بیوی نے دن بھر روزہ رکھ کے بچوں سے دن بھر ڈپٹی ہے, میں روزہ رکھ کے تھک کے آیا ہوں بغیر سحری کا, اور دونوں چڑچڑے کھڑے ہو گئے آگے دروازے پر. وہ ادھر سے چڑچڑاہٹ لے کے آئی, ادھر سے چڑچڑاہٹ لے کے آئی, تو گھر میں سوائے ماچس کی تیلیاں جلنے کے اور کیا ہوگا. پٹاخے چھوٹیں گے, پھلجڑیاں بھی نہیں چھوٹیں گے, بم پھٹیں گے. اور پھر یہ بم چھوٹے چھوٹے پھٹتے پھٹتے ایک دن یہ بم اتنا بڑا پھٹ جاتا ہے کہ پورے خانوادے کی بلڈنگ ڈھیر ہو جاتی ہے. یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں انسان کو. تو میرے عزیزو, اگر ہم, میں نے ایک نمونہ رکھا, اگر ہو سکے کہ قید کے ساتھ, میرے بس کی بات یہ ابھی تک نہیں رہی کہ میں بیٹھوں کھانا کھانے کی نیت کروں, یہ اس لیے کھا رہا ہوں. ابو ذر سے جناب رسول خدا نے فرمایا تھا کہ تم سے اگر ہو سکے, لیکن میرے اس کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب کھانا میں کھاؤں اور میرا کھانا بھی عبادت خدا بن جائے, تو پھر زندگی کا ہر کام
جو ہے مباح اور حلال اگر درمیان میں تصور خدا آ جائے تو وہ عبادت بن جائے گا. تو مالک ہماری زندگی کے ہر کام کو اپنی عبادت بنانے پہ تیار ہے. اور کام کیوں؟ انسان کو آباد رکھنے کے لیے. کام کیوں؟ انسان کو انسان سے قریب لانے کے لیے, دوریاں مٹانے کے لیے, نفرتیں مٹانے کے لیے. میں نے عرض کیا تھا کہ ہم اکثر ایسا احکام مذہب پہ یوں ہی عمل کر لیتے ہیں, رسم کی بنیاد پر, عادت کی بنیاد پر. خیال خالی آنا چاہیے کم سے کم کہ یہ کام ہم اس لیے کر رہے ہیں, دائنے ہاتھ سے پانی پی رہے ہیں. اللہ ماں باپ نے بچپن سے سکھا دیا ہے, لیکن دماغ سے نکل جاتا ہے کہ حکم خدا بھی تو یہی ہے, ماں باپ نے اسی لیے سکھایا تھا. تو اگر قدم قدم پہ خدا کو یاد رکھنے کی عادت پڑ جائے, پانی پینے سے بسم اللہ کہہ لیں گے تو پانی پینے کا ثواب بھی ملے گا, بسم اللہ کہنے کا ثواب ملے گا, داہنے ہاتھ سے پینے کا بھی ثواب ملے گا. اس سے کبھی ارادے میں آ گیا نا کہ اس لیے پی رہا ہوں داہنے ہاتھ سے کہ یہ اللہ نے یہ ادب سکھایا, یہ تہذیب سکھائی ہے, یہ سلیقہ سکھایا. تو قدم قدم پہ خدا کو یاد رکھنے کی عادت زندگی کے کاموں کو بناتی چلی جائے گی. عبادت خدا مالک کے احکام کی حکمتیں اور مصلحتیں وہ جانے. لوگ اکثر سوال کرتے ہیں اس حکم خدا کا کے پیچھے فلسفہ کیا ہے. میں ان سے ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ کچھ احکام خدا ایسے ہیں جس میں اللہ نے وجہ بھی بتا دی ہے کہ ہم نے یہ حرام کیا تو کیوں اور یہ حلال کیا تو کیوں. تو شراب کے لیے مثلا کلیئر قرآن مجید میں ہے کہ شراب ہم نے حرام کی. ایسا نہیں کہ شراب میں کوئی فائدہ نہیں ہے, قرآن کہتا ہے فائدہ بھی ہے شراب میں, لیکن اس کا نقصان اس کے فائدے سے زیادہ ہے, اس لیے ہم نے اسے حرام کیا ہے. مگر کیا نقصان ہے وہ بھی نہیں بتایا. اور بہت سے احکام ہیں جس میں اللہ بتاتا نہیں حکم کیوں دیا ہے, لیکن ایک مومن کا یقین اس پر ہے کہ حکم دینے والا کون ہے؟ عالم. حکم دینے والا کون ہے؟ حکیم. اس کا کوئی حکم حکمت سے خالی نہیں, فضول نہیں. حکم دینے والا کون ہے؟ رحمان. وہ کوئی حکم ہمیں ستانے اور تنگ کرنے کے لیے نہیں دے گا. حکم دینے والا کون ہے؟ عادل. وہ ہمیں ظلم نہیں کر سکتا. تو اگر یہ تین چار باتوں کا ایمان انسان کو ہو جائے تو اس کے بعد ہر حکم خدا میں کوئی مسئلہ سمجھ میں آئے چاہے سمجھ میں نہ آئے آدمی اس پر عمل کرے گا. لیکن مومن کی ذہانت اور مومن کی صفائی قلب احکام خدا کی مصلحتوں سے اسے نزدیک پہنچا دیتے ہیں. اور کبھی کبھی معصومین نے بھی سہارے دیے ہیں, بعض روایات پہ بتایا کہ اللہ کی حکم کیوں ہے, اس کا فائدہ کیا, اس کا نقصان کیا. علل الشرائع کے نام سے ایک مستقل ایک باب, ایک چیپٹر, ایک کتاب بھی اسی نام سے شیخ صدوق کی ہے. لیکن اس کے علاوہ احکام خدا کی مصلحتیں کیا ہیں, اس میں بہت سی روایتیں وہ بھی ہیں جو لوگوں نے گڑھ کے شامل کر دی ہیں. اس لیے کہ ہمارے مذہب میں, مذہب جعفری میں, قرآن مجید کے علاوہ کوئی کتاب ایسی نہیں جس کے لیے ہم اس کے دعوے دار ہوں کہ اس کی پہلی روایت سے آخری روایت تک سب صحیح ہے. آج کل ایک فیشن اور چلا, کہیں سے کسی ضعیف اور گڑھی ہوئی روایت کو اٹھا لاتے ہیں اور کہتے ہیں جو ہم کر رہے ہیں دیکھیے یہ روایت ہے. تو آج آپ گڑھ کے کر رہے ہیں, کل اس نے بھی گڑھ کے روایت لکھی تھی. ہر روایت ہمارے مذہب میں قابل قبول نہیں ہے, صرف وہ روایت قابل قبول ہے جس کا راوی مومن ہو, عادل ہو. عادل نہ ہو تو کم سے کم موثق ہو, یعنی اس کا کیریکٹر اتنا مضبوط ہو کہ اس کے بارے میں یہ طے ہو کہ یہ جھوٹ نہیں بولتا ہے. اور گناہ کر لیتا ہے لیکن جھوٹ نہیں بولتا, تب وہ روایت معتبر ہوتی, تب اس سے دلیل پیش کی جاتی. تو حکمتیں اور مصلحتیں کہیں کہیں مالک نے بتائی ہیں. میں آپ کی خدمت میں آج کہہ کے ابتدائی گفتگو یہ کر کے کہ مالک کے احکام میں, الہی احکام میں پروردگار عالم نے جو ہمارے کام انجام دیے ہیں مگر اس میں قربت اور لوگ ایک دوسرے سے دور نہ ہو اس کو پیش نظر رکھا ہے. اس کے نمونے دینا چاہتا تھا, بس اب وقت ختم ہو رہا, جلدی سے سن لیں. میرے عزیزوں, مسجد میں آنے جانے کے احکام آپ نے پڑھے ہیں, ان میں ایک یہ ہے کہ مسجد میں کوئی ایسی چیز کھا کے انسان نہ جائے جس کی بو سے دوسرے کو زحمت ہو. اس کی جو روایات وہ سب چیزیں تھیں, مثلا پیاز کچی کھا کے آ رہے ہیں سیدھے چپائے ہوئے, لہسن کھا کے آ رہے ہیں, لیکن پیاز لہسن تو اس کی ایک مثال ہے. روزہ کھولا, سیدھے گئے باہر وہاں اور سیدھے اندر, حال پورا کا پورا معطر. چار دن سے برش نہیں کیا. میں کسی ایک انسان کو نہیں کہہ رہا ہوں, میں اپنے بچوں کو سمجھانے کے لیے مثال دیتا ہوں. چار دن سے برش نہیں کیا, منہ کھولتے ہیں تو بھکے دو کلومیٹر تک جا رہے ہیں. مذہب کہتا ہے کوئی ایسی چیز کھا کے جس سے منہ سے بو آئے, مسجد میں جانا مکروہ ہے, حرام نہیں ہے. کل سے کوئی مسجد چھوڑ دے, مولانا نے منع کیا ہے. حرام نہیں, مکروہ, یعنی ثواب کم ہوگا, اور جو یہ کرے گا اس کا ثواب کم ہوگا. اس کا ثواب کم نہیں ہوگا جو پڑوسی ہے اس کا.
कि हम लोगों को यहां भगाना शुरू कर दें, उसका तो शायद बढ़ जाएगा कुछ, इसलिए वो बदबू को बर्दाश्त कर रहा तो उसका जवाब तो शायद बढ़ ही जाएगा, घटेगा नहीं। तो एक मिसाल मैंने दी, सद्दा और नमाज पढ़ने में सद्दे की जगह को फूंक मारना मकरूह है। आप सोच रहे हो मौलाना यहां तो कभी फूकते फाकते हम नहीं, चलिए पाकिस्तान इंडिया मस्जिदों में देखिए कैसे नहीं फूकिएगा, देहातों में जहां धूल चारों तरफ उड़ती है और शहरों में भी जहां धुआं चारों तरफ उड़ता है, सुबह नमाज पढ़ के मस्जिद में जाइए, शाम को आइए फिर एक तह जमी हुई है, सियाह साफ करना पड़ता है, खाक होती है, कपड़े नमाजी के घुटनों से पता चल जाता है कि नमाज पढ़ के आया, सफेद शलवार पे दो निशान घुटनों पर, पेशानी पर तो है ये सिर्फ एक निशान, घुटनों पर भी होते हैं, ज्यादा रजिस्ट्रेशन होता है वहां नमाज पढ़ने का। तो अब यहां पे कभी कभी आदमी बेख्याली में फूंक मार के धूल उड़ा दी, मगर ये बताइए मजहब कितना इंसानियत का ख्याल रखता है, जमात हो रही है, एक एक डेढ़ डेढ़ फुट के फासले पर हम एक दूसरे से सज्दे कर रहे हैं, मैं सज्दगाह में जा सज्दे में जाके फूंक से फूंक मारूं तो धूल उड़ेगी ना, उड़ के हमारे पड़ोसी तक जाएगी ना, एक सेकंड की एक झिझक उसके अंदर आएगी, शायद एक मिलीमीटर वो लरस जाए इस फूंक की वजह से, अल्लाह कहता मुझे इतनी बुरी भी बर्दाश्त नहीं। ऐसा कोई काम ना करो जो इंसान को इंसान से, मोमिन को मोमिन से इतनी देर के लिए इतना से भी दूर करे, मुझसे बू आ रही आदमी जरा से झिझक के पीछे हटेगा, नहीं मुझे इतनी दूरी में बर्दाश्त नहीं, मत करो ये काम। हर वो काम जो इंसान को इंसान से दूर करता है अल्लाह उसे या मकरूह करता है या हराम कर देता है। रीबत दूर करती है, हराम कर दिया, चुगलखोरी दूर करती है, हराम कर दिया, ऐब जुई दूर करती है, हराम कर दिया, एहानत मोमिन हमेशा के लिए दूर कर देता है इंसान को इंसान से, हराम कर दिया। जिनका बड़ा नुकसान है, बड़ी दूरियां मजबूत दूरियां पैदा करते हैं, वो सब काम उसने हराम कर दिए। जो दूरी थोड़ी है मकरूह कर दिया, जिसका नुकसान है जरा से वक्ती कम उसको मकरूह किया। इसी तरह से दूसरा रुख देखें, हर वो काम जो इंसान को इंसान से करीब लाता है उसको मुस्तहब कर दिया। एक मोमिन बीमार हुआ, एक मोमिना बीमार हुई, मजहब कहता जाओ अयादत के लिए, मैं गया फल लेके अयादत करने के लिए, थोड़ी देर बैठा, उसके भी आदाब है, मजहब कितना ख्याल इंसानियत का रखता, कहा बीमार की रात में अयादत के लिए मत जाओ, उसका रात बीमार है, रात में आराम का वक्त हो सकता है, उसे सदाओ नहीं, अयादत उसकी एक और बीमारी ना बन जाए। हमारे यहां यही होता है कि हमारे गुलदस्तों और फूलों के लाइन लगाए हुए नहीं जाएंगे तो रजिस्टर में नाम नहीं लिखा जाएगा, हमसे नाराज हो जाएंगे। बीमार होना एक मुसीबत होती है, आदत करने वालों का तांता लगाना दूसरी मुसीबत हो जाती है, उसकी डबल बीमारी हो जाती है। इसलिए नहीं रखा, उसका दिल बहलाने के लिए, उसका बोझ हल्का करने के लिए, उसे थोड़ी देर के लिए एहसास दिलाने के लिए, तुम अकेले नहीं, हम तुम्हारे साथ हैं। तो मैं अगर अपने भाई की आदत के लिए जाऊंगा तो मेरे रिश्ते करीब होंगे ना, वो कहेगा भाई इन्होंने मेरी आदत की, मुझे देखने आए थे, याद रखेंगे मौलाना हिंदुस्तान से आए थे, एक महीने के लिए बीमार हुआ तो अस्पताल आ गए। मैं मिसाल दे रहा हूं, मेरी मिसालें तो अक्सर होती है ऐसी जिनकी हकीकत नहीं होती। अल्लाह किसी मोमिन को इतना बीमारी ना करे मुझे आदत के लिए जाना पड़े। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जिनसे जब से आया हूं मुलाकातें हो रही सब हाजिर हैं, अलबत्ता एक मोमिन दो दिन से गैर हाजिर, वाकई मुझे फिक्र हुई कि कहीं बीमार तो नहीं हो गए, पाबंद नमाज हर जमात में आने वाले नहीं आ रहे, उनके लिए मुझे जरूर फिक्र हो गई है, उनकी सलामती के लिए सलावत भेज दें। मेरे अजीजों हर वो काम जो इंसान को इंसान से करीब, आदत इंसान को इंसान से करीब करती है, तोहफा गिफ्ट, अब वो मुकाबले बाजी हम उसे भी, हमारी बदनसीबी है कि जो काम नजदीक लाने के लिए अल्लाह ने किए थे हमें हम उनको भी दूरी का जरिया बनाते हैं, हम तोहफों में भी मुकाबलेबाजी में आ गए। वो इतने का गुलदस्ता लाए थे हम इतने का लाएंगे, उन्होंने ये मेक दिया था हम ये वाला देंगे, उसमें मुकाबला, फिर उसमें तबसरे, हमें नीचा दिखाने आए थे, हमें जलील करने आए थे, हमारे पास इतना पैसा नहीं, अल्लाह ने तो तोहफा रखा था कमबख्तों तुम्हें नजदीक लाने के लिए, हसद बढ़ाने के लिए नहीं रखा था, नुक्ताचीनी के लिए नहीं रखा था, तनकीदों के लिए नहीं रखा, यह हमारी बदनसीबी है, उसकी तरफ से इसीलिए था कि करीब हो, अयादत से कुर्बत होगी, तोहफे से कुर्बत होगी। मेरे अजीजों कहीं मौत हो जाए जाओ ताजियत के लिए, तन्हाई महसूस ना करे। तो मैंने मिसालें आपको सारी ये दी है इस बात की कहने के दी हैं। ये घड़ी कितने बजा रही भाई? अच्छा एक सलावत भेजे, तीसरा जो तार का किस हुई है मेरे सर पे रही, सलावत और भेजे मोहम्मद। तो हर वो काम जो इंसान को इंसान से करीब लाए अल्लाह उसे अपनी इबादत बना देता है, हर वो काम जो इंसान को इंसान से दूर करे अल्लाह उसे
یا مکروہ یا حرام کر دیتا ہے. آج بھی گفتگو تمہیر میں ہو گئی, خیر اس کے بعد کی اصل جو موضوع تھا جس سے جوڑنا تھا مجھے, میرے عزیزو سارے رشتوں کی بنیاد رشتہ ازدواج ہے. اللہ زوج و شوہر کے درمیان قربتیں, محبتیں, نزدیکیاں, اپنائیاں, سکون, اطمینان بڑھانا چاہتا ہر وہ کام جو اس رشتے کو مضبوط کرے, جو اس کو ایک دوسرے سے نزدیک لائے, اس کا حد سے زیادہ ثواب اور اجر رکھتا ہے. اور ہر وہ کام جو ان کو دوری پیدا کرے اس سے روکتا ہے, اس سے منع کرتا ہے, اس پر پابندی لگاتا ہے. اس حد تک میں عرض کیا تھا کہ ساری عبادتوں میں اور شہادت اور جہاد میں یہ فرق روایات میں موجود ہے کہ ہر نیکی کے بعد نیکی, ہر نیکی کے بعد نیکی, ہر نیکی کے بعد نیکی, لیکن شہادت سے اوپر کوئی نیکی نہیں ہے. شہادت نصیب کہاں ہوتی ہے؟ جہاد میں نصیب ہوتی ہے. میرے عزیزوں خاتون خانہ کے ذمے جو ذمہ داریاں, جن کا ابھی میں نے تذکرہ نہیں کیا لیکن آپ مجالس میں سب سنتے ہی رہتے ہیں, میں ان سب کو بیٹھ کے دہراؤں گا بھی نہیں, اور جو زوج شوہر کے اوپر ذمہ داریاں, مرد اور عورت دونوں پر جو اللہ نے ذمہ داریاں رکھی ہیں, وہ تقسیم کار کیا ہونا چاہیے, ہمارے پاس کون سا ماڈل ہے, ہم کس ماڈل کو لے کے چلیں تو ہماری زندگیاں کامیاب ہوں. میں اتنا کم از کم آپ کے سامنے انہی واقعات اور روایات کے سہارے عرض کروں گا جو روزمرہ آپ تاریخوں میں پڑھتے اور سنتے رہتے ہیں, لیکن میں عرض کرنا چاہتا ہوں اس وقت جتنا وقت ہے اس میں کہ میرے مالک نے صلوات بھیجے محمد. یہ بھی انسان کو انسان سے قریب لانے کا طریقہ ہے. سامعین ہماری طرف رہے, گاڑی کی زحمت ہمارے خادم بھائی نے اٹھا لی, وہ گاڑی کو دور کریں گے تاکہ اس کا ڈرائیور ہمارے پاس رہے. صلوات بھیجے محمد. اپنی بہنوں سے کہتا تو وہ نیچے چھت توڑ کے آواز پہنچا دیتی ہے صلوات کی. آپ کی آواز کہیں گئی؟ اللہ تک تو پہنچائیے. زندگی کے اس دائرے میں بسر کرنے کو جو اللہ نے مرد اور عورت کے لیے معین کیا ہے, دونوں کے اپنے اپنے دائرے اور ذمہ داری کے ساتھ زندگی بسر کرنے کو اس نے جہاد قرار دے دیا. جہاد جس کے نتیجے میں شہادت, جس کے بعد کوئی نیکی اس سے اوپر نہیں, جس کی جزا اتنی بڑی. میں نے آپ کو اس دن سنایا ہے کہ پیغمبر خدا کے خدمت میں خاتون نے آ کے کہا تھا کہ آپ لوگ تو جائیں گے جہاد کریں گے, اتنا ثواب آپ کو جہاد کا ملے گا, اور ہمیں آپ کے بچے ہم پالیں, آپ کی امانتوں کا ہم خیال کریں, آپ کی عدم موجودگی میں آپ کی عزت آبرو کا ہم لحاظ رکھیں. ذرا قدم, واقعا آج بھی ہم سب احسان مند ہیں اپنی ان خواتین کے جن کے شوہر گھروں سے دور روزی کے سلسلے میں ہیں اور وہ وہاں اپنے وطن میں. کتنے لوگ یہاں ہیں جن کی بیویاں پاکستان میں ہیں, اور اس کا الٹا بھی ہو سکتا ہے. میرے عزیزو جو اس عالم میں بھی اپنے شوہر کی امانت کی حفاظت کرے, عفت کی حفاظت کرے, اولاد کی حفاظت کرے, مال کی حفاظت کرے, یہ اتنا بڑا احسان ہے اس خاتون کا. اور اسی طرح سے وہ مرد جو تکلیفیں اٹھا کے, زحمتیں اٹھا کے, دشواریوں کا سامنا کر کے اپنی فیملی کی خدمت کے لیے, اس کی زندگی میں نعمتوں کے اضافے کے لیے تکلیفیں اٹھائے, دونوں کی ان کوششوں کو اپنے دائرے میں رہ کے اللہ نے جہاد قرار دیا. پیغمبر نے اس خاتون سے بھی کہا تھا جہاد المرأت حسن التبعول, عورت کا جہاد یہ ہے کہ وہ اچھا سا گھر چلائے, شوہر کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرے, خوش مزاجی کا ماحول, محبت کا ماحول, اپنائیت کا ماحول. میں نے ابھی دونوں کے حقوق و فرائض نہیں بیان کیے, مرد کی بھی یہی ڈیوٹیاں ہیں. دونوں نالائق ہیں تو دونوں کی سزا بھی ہے کہ جنت کی خوشبو بھی نصیب نہیں ہونے والی ہے اگر نالائقی کریں گے, چاہے مرد نالائقی کرے, چاہے عورت کرے, چاہے شوہر چاہے زوجہ. لیکن میں دوسرا رخ آج آپ کی خدمت میں دو دن سے نہیں عرض کر سکا کہ جیسے عورت کا اپنے دائرے سے فرائض میں رہ کے زندگی بسر کرنا جہاد ہے, ویسے مرد کا بھی اپنے فرائض کو ادا کرنا جہاد قرار دیا اللہ نے. روایت کہتی, میں جلدی سے سن لیں, دو دن سے نہیں سنا سکا, رسول اکرم اپنے اصحاب کے ساتھ بیٹھے تھے, ایک مرتبہ ایک جوان دیکھا, مضبوط بدن کا, ہٹا کٹا, بازو کی مچھلیاں بھی دکھائی دے رہی ہیں, چلنے بھی مضبوطی ہے, جسم بھی طاقتور ہے, چال بھی قدم بھی سنبھل سنبھل کے رکھ رہا, ہاتھوں میں, سب لوگ جہانگیر بھائی تو نہیں سمجھ رہے ہیں, ہاتھوں میں کیمرا ٹھیک کرنے کی دو چار اسکرو ڈرائیور, دو چار رنگ, دو چار پلاس, اس کے ہاتھوں میں نخلستان کھیتوں میں جا کے کرنے کا کام, پھاوڑا لیے ہوئے. اب یہاں کے تو مجھے الفاظ بھی نہیں معلوم ہے, پھاوڑا کھرپا مجھے پتا ہے, جسے کھیتی کی جاتی, زمین کھودی جاتی, کام کی جاتے ہیں, اپنے آپ جاتے ہیں اپنے چمن کو ٹھیک کرتے ہیں. لے کے جا رہا,
منہ اٹھائے ہوئے لگ گیا دیکھ کے جا رہا نخلستان میں کھجوروں کے باغ میں کھیت میں کام کرنے کے لیے. تو کچھ وہی جو تقوے کے مارے لقوے والے, تقوا نہیں لقوا بنا میں تقوا, پیغمبر کے پاس بیٹھے تھے ان کو موقع مل گیا. اہل لقوا فوراً بولے یہ جو اس میں اتنی مضبوطی دکھائی دے رہی ہے, اتنے عزم و ارادے کے ساتھ اتنے مضبوط قدم جما کے یہ جا رہا ہے روزی کمانے کے لیے, کھیتی کرے گا کمائے گا, کاش اس کی یہی مضبوطی ہوتی دین کی طرف. تو پیغمبر نے ان کی بات سنی اور پیغمبر نے فوراً فرمایا سنو یہ جو اس مضبوط ارادے کے ساتھ جا رہا ہے ذرا یہ دیکھو یہ کیوں جا رہا ہے. اس کے بعد پیغمبر نے اس کے چار آپشن گنائے کہ یا اس لیے جا رہا ہے یا اس لیے یا اس لیے یا اس لیے, اور اگر ان میں سے کون سا, ان اہل لقوا نے کہا تھا کاش یہ اس کی کوشش سبیل اللہ میں ہوتی, اللہ کی راہ میں ہوتی, یہ تو کھیتی کرنے جا رہا ہے, یہ تو کھجور پیدا کرنے جا رہا ہے, کمانے جا رہا ہے روزی لینے. ان مقدس محابوں نے کہا تھا کاش اس کی کوشش فی سبیل اللہ ہوتی, اللہ کی راہ میں ہوتی. ان کی نگاہ میں اللہ کی راہ کا مطلب کیا تھا, آتا مسجد میں نماز پڑھتا, آتا تلاوت کرتا, ایسے کچھ دعا ہوا پڑھتا تو سمجھتے فی سبیل اللہ کام ہو رہا. ہاں وہی نہیں تھے سب تھے, یہ نہ طے کیجئے کہ لقوے والے کون تھے. اب پیغمبر نے کہا سنو یا تو یہ اس لیے جا رہا کہ یہ جو روزی کمائے گا اس روزی سے اپنے بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرے گا. تو اگر یہ اس لیے جا رہا ہے تو یہ اللہ کی راہ میں جا رہا ہے, یہ اپنی راہ میں نہیں جا رہا, یہ سبیل اللہ میں جا رہا ہے. دوسرا آپشن سنیے, کہا پیغمبر نے کہا یا اس لیے بھی نہیں, اس کے ماں باپ نہیں ہے مثلاً, یا ماں باپ کو ضرورت نہیں ہے, خود کفیل ہے, باعزت ہے, اولاد سے کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے, اور پھیلائیں کہ اگر کوئی دے بھی تو نہیں لیتے. جو غیرت مند ہوتے ہیں وہ یہی کوشش کرتے ہیں کہ اولاد پر پوری زندگی قربان کی ہے, ہمارے ماں باپ بھی ایسی تھے, ہم بھی ایسی ماں باپ ہونا چاہتے ہیں کہ ہم بچوں کا احسان نہ لیں, بچے ہمارے لگتے جگر ہیں, جگر کا ٹکڑا ہے, جسم کا ٹکڑا ہے, روح کا ٹکڑا ہے, ان کے پاس جو جا رہا وہ سب ہمارا, ہمارے ہی پاس آ رہا, کہیں اور نہیں جا رہا. کہا اگر یہ ماں باپ نہیں, اس کے یہ ماں باپ کی زندگی میں سہولت کے لیے نہیں جا رہا, بلکہ یہ اس لیے جا رہا ہے تاکہ یہ اپنے بیوی بچوں کی زندگی میں اور سہولتیں پیدا کرے, فہوا فی سبیل اللہ, تب بھی اللہ کی رضا میں راہ میں جا رہا ہے. کہا اگر اس لیے بھی نہیں, اس کے ماں باپ بھی نہیں, اس کے بیوی بچے بھی نہیں, یہ اکیلا رہتا, مگر یہ کیوں جا رہا, یہ اس لیے جا رہا ہے, توجہ دے میرے جوان خاص کر کے, تاکہ یہ روزی کما کے معاشرے میں باعزت زندگی بسر کر سکے اور کسی کے آگے اسے دستے سوال نہ پھیلانا پڑے. فہوا فی سبیل اللہ, تب بھی یہ سبیل اللہ میں نکلا ہے. اب اس کے بعد چوتھا آپشن پیغمبر نے گنایا, کہاں اگر نہ ماں باپ کی خدمت کے لیے, نہ معاشرے کے لیے, نہ اولاد کے لیے, نہ اپنی عزت کے لیے, اپنی حفاظت کے لیے دستے سوال نہ پھیلانا پڑے, اس لیے نہیں بلکہ یہ اس لیے جا رہا ہے تاکہ صاحب دولت بن کے دوسروں کے مقابلے میں اپنی بڑائی کا اظہار کرے کہ دیکھو میرے پاس یہ گاڑی ہے, یہ مکان میرا سب سے بڑا, ایسا پوری کمیونٹی میں کسی کے پاس نہیں, ایسی گاڑی کسی کے پاس نہیں, میرے پاس جو ٹائی ہے یہ ٹائی کسی کے گلے میں آج تک پھندا بن کے نہیں لٹکی, میں دیکھو ریشم کے کپڑے پہنے ہوں جو شریعت نے حرام کیے, میں یہ سونے کی چین انگوٹھی اور کان میں زنانے بندے جھومر جھالے جو جی چاہے کہہ لیجیے, شریعت کا ایک قانون ہے مرد عورت جیسی بنے, اب کیا کہوں, مرد عورت جیسا بنے کہ جیسی بنے, میری سمجھ نہیں آتا یہاں کہوں کیا, مرد عورت جیسی بنے تو حرام, عورت مرد جیسا بنے تو حرام, جس عمل سے بھی, بالوں سے, کان کے بندوں سے, ناک کی کیل سے, ہاتھ کے کڑوں اور چوڑیوں سے, کپڑوں سے, مرد کو عورت جیسی شکل و صورت اختیار کرنا حرام ہے, عورت کو مرد جیسی شکل و صورت اختیار کرنا حرام. ہمارے درمیان کمانے والوں کی بہت قسمیں, اس میں پیغمبر نے کہا بس ایک راہ, اگر یہ اس لیے, بڑا سناٹا چھا گیا, آپ تو پہلی تین قسموں میں بھائی, ایک سلوار تو دے دیجیے, میں نے یہاں کسی کے پاس اگر پوہا جی کوئی چیز ہی نہیں دیکھی, سب کی نارمل گاڑیاں ماشاءاللہ سے, یا پھر مجھے تمیز نہیں ہے,
مزاج بھی نہیں دیکھے, لیکن اگر پیغمبر نے فرمایا اگر یہ اس لیے جا رہا ہے کہ بڑا آدمی بن کے دوسروں پر اپنا غرور, اپنا بڑاپن, اپنے بڑے پن کی دھان بٹھائے, فہوا فی سبیل الشیطان, اب یہ سبیل اللہ میں نہیں نکلا ہے, اب یہ شیطان کی راہ میں نکلا ہے, یہیں سے فتنے شروع ہوں گے, یہیں سنگامے شروع ہوں گے. تو میرے عزیزو, میری بات بھی ختم, اس سے پہلے وقت ختم, میرے عزیزو میں نے آج صرف اتنا کہنا چاہا ہے کہ پروردگار عالم نے ہمیں ایک دیکھنا چاہا ہے, نزدیک دیکھنا چاہا ہے, قربتیں چاہیے ہیں, دوریاں نہ پسند کرتا, نفرتیں نہ پسند کرتا, وہ کام جو قریب لاتے ہیں انہیں اپنی عبادت بنا دیتا ہے, وہ دور کرنے والے کاموں کو بالکل ان پہ پابندی لگا دیتا ہے, اور جو ایسی زندگی بسر کرے جو احکام خدا کی روشنی میں ہوں تو مالک اس زندگی کو جہاد قرار دیتا ہے, چاہے وہ عورت وہ زندگی بسر کرے, چاہے وہ مرد وہ زندگی بسر کرے, اور کون جیتا اور کون ہارا, کون اوپر گیا کون نیچے گیا تو مالک خود فیصلہ کرنے والا ہے, اس لیے کہ فیصلے کا معیار ایک ہے, ان اکرم اللہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تمہارے درمیان اللہ کے نزدیک تمہارے یہاں بڑا آدمی یہ اونچا وہ کیٹیگری اس کی ہائی اسٹیٹس اس کا ہائی جو چاہے طے کر لو, لیکن اللہ کے نزدیک کون اونچا کون نیچا, بوڑھا اونچا کہ جوان اونچا, عورت اونچی کہ مرد اونچا, غریب اونچا کہ امیر اونچا, کوئی معیار نہیں ہے, انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تمہارے درمیان جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے وہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت والا ہے. ہو سکتا ہے کہ اونچے خاندان کتنے تھے جن کے لوگ یزید کے لشکر میں قاتل حسین بن کے آئے تھے, سب نزیل نہیں تھے, اس میں اصحاب کی اولاد تھے, بڑی تعداد قاتلان حسین کے لشکر میں اولاد اصحاب تھی, اصحاب کی اولاد ہو کے بھی قاتل حسین بن گئے, اور انہی میں سے ایک غلام ہے حبشے کا رہنے والا, حسب و نسب بھی کسی کو معلوم نہیں ہے, مگر دل نورانی ہے ایمان سے, کردار تقوی سے سجا ہوا ہے, جان جن کا نام ہے جو شب عاشور حسین کے اسلحوں پر سیپل کر رہے تھے, صبح سے بار بار جاتا چاہتے ہیں میدان جنگ میں, اور حسین عزیز ہے گھر کا غلام رہا ہے اس لیے اسے روک رہے ہیں نہیں جانے دیتے, آخر اس کے دماغ میں خیال آیا, اس نے فریاد کر دی, مولا کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ میری رگوں سے نکلا ہوا یہ سیاہ خون آپ کو اس خون میں شامل نہ ہونے پائے, شرف شہادت بھی مل گیا, حسین کی گود میں سر رکھنے کا موقع بھی مل گیا, حسین کے دست مبارک سے لاش اٹھانے جانے کی کا شرف بھی حاصل ہو گیا, ہماری جانیں قربان ان شخصیتوں پر جنہوں نے صرف ایمان اور تقوی کو اپنا معیار بنا کے حسین کے قدموں تک نہیں حسین کی آغوش تک اپنے سر کو پہنچا دیا تھا, مالک ہمیں بھی یہ توفیق دے, ہم نہیں تھے لیکن اس نے حل من ناصرین کی صدا بلند کر کے جو ہمارے مولا نے ہمیں پکارا ہے, ہم اپنی زندگی کے ہر عمل سے لبیک یا حسین کہہ کے اپنے مولا کے لشکر میں شامل ہونے کے لائق بن جائیں اور خون حسین کا انتقام لے سکیں. وسیع علم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون علی رحمۃ اللہ علی القوم الظالمین. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم. آج کے میزبان حضرات کی طرف سے گزارش ہے کہ سورہ فاتحہ تمام مومنین مومنات بالخصوص سید غلام قاسم شاہ ولد فتح شاہ, سید ممتاز شاہ ولد صادق شاہ, سیدہ مظلوم بی بی دختر نظر شاہ کی وقوع کیا.